لوگوں کے عیوب پر پردہ پوشی کرنا چاہیے. عیوب سے مراد کمزوریاں, خامیاں, سمجھ رہے ہیں, ان کے اندر جو بھی ہوتی ہے یا اسی طرح ان کی برائیاں, اس کی پردہ پوشی کرنا چاہیے. ہمارا کام جو اپنے مسلمان بھائی کی پردہ پوشی کرے گا, اللہ تعالیٰ روز قیامت اس کی پردہ پوشی فرمائے گا.